नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल चंद्रा ए रियलिटी में। दोस्तों, इस वीडियो में बताया गया है कि किस तरह से पाक मीडिया बात कर रहा है कि मोदी सरकार कश्मीर में हिंदुओं को जगह दे रही है। कश्मीर में अब हिंदू सिख रह रहे हैं, अब कैसे कश्मीर लेंगे? जब तक मोदी है हमें कश्मीर को भूल जाना चाहिए। जैसा कि आप सभी को पता है, जब से 370 हटाया है वहाँ से, उसके बाद से ही पाक मीडिया बौखलाया हुआ है। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। धन्यवाद। इस वक्त मामलात हमने देखा कि गुज़िश्ता चंद रोज में, चंद हफ्तों में कश्मीर में काफी हैं। खासतौर पर नरेंद्र मोदी की जो भारतीय हुक्मरान है, भारतीय वज़ीर आज़म है, उसकी हुकूमत आने के बाद जो कुछ उसके इलेक्शन मैनिफेस्टो के अंदर था, जो कुछ कहा गया, जो लोग पहले मजाक समझते थे कि शायद ये सिर्फ कहने की हद तक है, ये सारी चीजें, ये आर्टिकल 370 रिवोक नहीं करेगा, 35A रिवोक नहीं किया जाएगा, वो सब कुछ हुआ मकबूजा कश्मीर के अंदर। उसके बाद दुनिया ने कहा कि कश्मीर की डेमोग्राफी चेंज होगी। भारत शुरू में इनकारी रहा। अब माजी के कुछ दिनों में हमने देखा, जब पहले वो डोमिसाइल लॉ लेकर आए, उस लॉ के तहत अब नॉन कश्मीरीज को कश्मीर में आबाद करने का सिलसिला शुरू हो जाएगा कुछ अरसे के अंदर। और इत्तलात ये है कि 15,000 के करीब नॉन कश्मीरी फैमिलीज को आने वाले कुछ दिनों के अंदर, कुछ हफ्तों के अंदर कश्मीर में शिफ्ट करना शुरू कर दिया जाएगा डोमिसाइल लॉ के तहत। इस तरह कश्मीर की डेमोग्राफी को चेंज किया जाएगा। मकबूजा कश्मीर जो भारत के अंदर वाहिद मुस्लिम अक्सरियती इलाका है, उसमें मुसलमानों की अक्सरियत को अकलियत में तब्दील करने की कोशिश की जाएगी। और यह सब कुछ हो रहा है भारत के अंदर। उसके बाद जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस की बातें हो रही थी, हमने देखा पुलवामा का जो ड्रामा रचाया गया इलेक्शन से पहले भारत के अंदर, अब फिर उसी डगर के ऊपर शायद भारतीय हुकूमत चल पड़ी है और हालात इस वक्त बहुत ज्यादा खराब है। इसी के ऊपर बात करते हैं और हमारे साथ बात करने के लिए टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सरदार मसूद खान साहब, सदर आजाद जम्मू कश्मीर के। सरदार साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। सरदार साहब, अभी जो मकबूजा कश्मीर में हालात एक मरतबा फिर बहुत ज्यादा खराब हो चुके हैं, क्या कहेंगे आप? बहुत खराब है और जो हिंदुस्तान के आला सतही इजलास हुए हैं, जिसमें इंटेलिजेंस, आर्म फोर्सेस शामिल हैं, उन्होंने ये फैसले किए कि उन्होंने कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी करनी है और उसके बाद पूरे का पूरा इल्जाम जो है पाकिस्तान के ऊपर धर देना है। वो पाकिस्तान के ऊपर बेबुनियाद इल्जाम लगा रहे हैं कि वहां जो है कोई नई तंजीमें वजूद में आ रही हैं जिनकी पुष्टपनाही पाकिस्तान कर रहा है। और इस पर्दे में वो वहां कश्मीरियों को, नौजवानों को मार रहे हैं। तकरीबन एक महीने में 40 के करीब लोगों को मार चुके हैं और खुद उनके भी बड़े नुकसानात हुए हैं। तकरीबन जो है वो 20 के करीब लोग जो है उनके फौजी, जो काबिज फौजी हलाक हुए। तो उसमें दो चीजें नई हुई हैं। एक तो ये हुआ है कि जो कश्मीरी हैं वो कोविड लॉकडाउन और दूसरा जो उनका मुहासरा है उसकी पाबंदियां तोड़कर सड़कों पर और चौराहों में आ गए हैं और उन्होंने फिर एहतजाज शुरू कर दिया है बेखौफ व खतर। और इधर जो हिंदुस्तान के फौजी हैं वो उनके खिलाफ जो है हर किस्म का असला इस्तेमाल कर रहे हैं, पैलेट फायरिंग शॉटगन्स इस्तेमाल कर रहे हैं, लाइव एम्यूनिशन कर रहे हैं और टीयर गैस इस्तेमाल कर रहे हैं। और दूसरे ये है कि उनके वो जो है उनके जो शोहदा के जनाजे उनको नहीं दे रहे, क्योंकि वो जो है उनसे डरते हैं कि वहाँ फ्यूनरल्स होंगी और या डेमोन्स्ट्रेशंस होंगे। दूसरी चीज जो उनके लिए बड़ी अचंभे की बात है वो ये है कि बैनुल-अक़वामी बरादरी ने कोविड-19 के बावजूद जो बैनुल-अक़वामी मीडिया है उसने एक मतलब फिर कश्मीर के ऊपर तवज्जो देना शुरू कर दी है। तो वो कई हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। एक तो ये कि उन्होंने लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर हमले तेज कर दिए और उसके बाद जो है उन्होंने ये किया कि वहां जो है गुंजान आबाद गांव में जाके उन्होंने अपना पूरी की पूरी पोस्टें मुंतकिल कर दी ताकि वहां जो कश्मीरी हैं, इनोसेंट कश्मीरी हैं, नॉन कॉम्बेटेंट हैं, उनको इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल करें। तो फिर उन्होंने ये फैसला किया है कि पाकिस्तान में दरपर्दा जंग को तेज तर करेंगे, पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करवाएंगे और उन्हें बराह रास्त धमकियां भी दी हैं कि जंग की कि आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के खिलाफ। तो इसके लिए हमें तैयार होना चाहिए, फौजी सतह पे भी तैयार होना चाहिए और सफारती महाज पे भी तैयार होना चाहिए। और हिंदुस्तान के इरादे खतरनाक नजर आ रहे हैं। जिस तरह आप फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की बात करें तो भारत की अपनी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने कल के हवाले से कुछ इतलात दी हैं कि कल वो कुछ शायद बड़ा कर सकते हैं। आपके पास ऐसी कोई इतला है? क्योंकि खुद उन्होंने
چونکہ فوج فلیگ آپریشن انہوں نے خود کرنا ہے, وہ خود جانتے ہیں کہ انہوں نے یہ بڑا کام کرنا ہے, شاید کل وہاں پر وہ اپنی ہی فوج کو کوئی بھاری نقصان بھی پہنچائیں, تو آپ کے پاس کوئی ایسی اطلاعات تھے؟ میرے پاس کوئی اس قسم کی حتمی یا یقینی نہیں ہے جی جی, لیکن یہ آپ اس کے لیے تیار رہیے, کیونکہ وہ کشمیر میں پورے طریقے سے ناکام ہو چکے ہیں. جو انہوں نے محاصرہ کیا تھا, جو تالہ بندی یا ناکہ بندی کی تھی, وہ کشمیریوں نے قبول نہیں کی. تو لہٰذا یہ ہے کہ بھارت کی طرف سے کسی مضمون حملے یا حرکت کو بعید از قیاس نہیں قرار دیا جا سکتا. بالکل ٹھیک. اچھا سردار صاحب, ہم نے دیکھا کہ برہان وانی شہید کی شہادت کے بعد وادی کے اندر ایک مرتبہ تحریک نے پھر زور پکڑا تھا. ابھی ریاض نائکو شہید کی شہادت کے بعد پھر ہم نے دیکھا, جس طرح آپ نے بھی ذکر کیا پہلے گفتگو کرتے ہوئے, کہ لوگ کووڈ-19 کا انہوں نے خیال نہیں کیا اور لوگوں نے ان کے ظلم, ان کی بندوقوں کا خیال نہیں کیا, لوگ باہر نکل آئے. تو اب ریاض نائکو شہید کی اور دیگر جو کشمیریوں کو شہید کیا جا رہا ہے جموں کے اندر, آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد یہ تحریک اور زور پکڑے گی اور آنے والے دنوں میں مقبوضہ کشمیر کے لوگ بھارتی فورسز کی مشکلات میں مزید اضافہ کریں گے, ان کا جذبہ ان کی مشکلات میں مزید اضافہ کرے گا؟ تحریک کبھی ٹھنڈی نہیں ہوئی جی. یعنی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ان کا محاصرہ تھا, یہ ہر گھر کا پہرا دے رہے تھے. آپ یہ اندازہ کیجئے کہ ہر 9 کشمیریوں کے اوپر ایک فوجی متعین ہے. تو آپ سوچ سکتے ہیں, اور اسلحہ سے لیس, جو جدید ترین اسلحہ ہے اس سے لیس جو ہے, اور تو وہاں کسی قسم کی کوئی آزادیاں نہیں ہیں. تو کشمیر کی تحریک کبھی ٹھنڈی نہیں ہوئی. محاصرے کے دوران یہ ہوا تھا کہ وہ انہوں نے سول ڈس اوبیڈینس کی, اور اس کے بعد لیکن انہوں نے جب یہ کووڈ-19 کے پردے میں ایک مرتبہ پھر کشمیری نوجوانوں کو شہید کرنا شروع کر دیا, تو کشمیری باہر نکل آئے ہیں اور وہ اسی طریقے سے مزاحمت کر رہے ہیں. اچھا, ایک ہی میں آپ کو بتاؤں کہ کشمیری نہتے ہیں, ان کے پاس کوئی اسلحہ نہیں ہے, اور یہ کہتے ہیں خود جب گنتی کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ جی 230 کے قریب جو ہے یا 250 کے قریب جو ہے وہاں ملیٹنٹس موجود ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 79 کشمیریوں نے 9 لاکھ فوجیوں کو وہاں باندھا ہوا ہے, 9 لاکھ فوجیوں کو وہاں پن ڈاؤن کیا ہوا ہے, شکست دی ہوئی ہے. تو اور وہ کامیاب نہیں ہو رہے, یعنی مار دھاڑ کے باوجود, قتل عام کے باوجود, نسل کشی کے باوجود کوئی کشمیری ڈرا نہیں ہے, اور ان کی جدوجہد جاری ہے, اور اس سلسلے میں بے پناہ قربانیاں دے رہے ہیں. اور آج میں ایک مرتبہ پھر ان کو سلام پیش کرتا ہوں کہ بڑی بڑی تحریک آزادی چلی ہیں دنیا میں, لبریشن یا انڈیپینڈنس وارز, لیکن اس قسم کی تاریخ پہلے کبھی نہیں رقم کی گئی. اچھا سردار صاحب, ایک آخری سوال. بھارت مقبوضہ کشمیر میں ڈومیسائل ایکٹ کے تحت اب 15,000 کے قریب فیملیز کو شاید آباد کرنے جا رہا ہے جموں کے اندر. تو اسرائیلی ماڈل جو تھا اس کو بھارت اڈاپٹ کر رہا ہے. اس میں اب اس چیز کو روکنے کے لیے پاکستان کو ہمیں کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ 15,000 نہ کہیے جی, یہ 2 ملین کے قریب ان کا منصوبہ ہے, اور اس میں سارے کے سارے جو سابق فوجی ہیں, سول سرونٹس ہیں, جو ان کی فیملیز ہیں, ان کے بچے ہیں, لاکھوں جو مائیگرنٹ ورکرز ہیں جو مزدور آئے ہوئے ہیں ہندوستان بھر سے, جو ہندو ریفیوجیز ہیں, یہ سارے کے سارے وہاں آباد کر رہے ہیں. اور پھر جو ہے بہت مطلب ایک پجاریوں کی ایک فوج لا رہے ہیں, مندر تعمیر کر رہے ہیں وہاں. تو یہ بہت بڑے پیمانے پہ انہوں نے شروع کر دیا ہے. آپ نے سوال آپ کا یہ تھا کہ اس طوفان کو روکنے کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں. تو اس سلسلے میں ایک تو دفتر خارجہ متحرک ہے, شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ اقوام متحدہ کے ساتھ رابطے میں ہیں, لیکن اقوام متحدہ بدقسمتی سے کچھ بھی نہیں کر رہا, خاموش ہے. تو اس لیے یہ ہے کہ ہمیں اپنی سفارتی کوششیں تیزتر کرنی چاہیے, اور ساری دنیا کے سامنے جو ہے ہمیں یہ کہانی پیش کرنی چاہیے, یہ سٹوری جو ہے اس کو نشر کرنا چاہیے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس وقت جو ہے جو ہمارے پاس جو سپیس ہے وہ بہت محدود ہے, یعنی اس لیے کووڈ-19 کی وجہ سے لوگ جو ہے بیماری کے اوپر یا وبا کی خاتمے کے اوپر توجہ دے رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود ویبینارز کے ذریعے, سائبر سپیس کے ذریعے, جہاں جہاں ہم پہنچ سکتے ہیں, پارلیمنٹس میں, سول سوسائٹی میں, میڈیا میں, یا سیاستدانوں تک یا حکمرانوں تک, وہاں تک پہنچنا چاہیے. بالخصوص اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ہمیں بآواز بلند یہ کہنا چاہیے کہ کشمیریوں کو نسل کشی سے بچایا جائے. بالکل ٹھیک. سردار مسعود خان صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا, آپ نے اپنا قیمتی وقت مجھے دیا. ناظرین, سردار مسعود خان صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. تحریک
کبھی ٹھنڈی نہیں ہوئی تھی۔ برہان وانی شہید کی شہادت کے بعد اس تحریک میں ایک اور جان ڈلی تھی، اور اب بائیکو شہید کی شہادت کے بعد پھر تحریک زیادہ جذبے کے ساتھ اب وہاں پر چل رہی ہے اس وقت۔ اور آپ کو بتاتے چلیں کہ مقبوضہ کشمیر میں جس وقت کوئی شہید ہوتا ہے تو جس طرح ہمارے یہاں پر رواج ہے کہ اس کو آ کر اس کے گھر میں مبارکباد دی جاتی ہے، تو اس کے جو چہرے کا نور ہے اس کی لوگ مثالیں دیتے ہیں۔ اب بھارتی فورسز یہ کر رہی ہیں کہ شہید کرنے کے بعد ایک تو ان کے جسم ان کی فیملی کے حوالے، ان کی باڈیز ان کی فیملیز کے حوالے نہیں کی جا رہی، دوسرا ان کے جسموں کے اعضاء کاٹے جا رہے ہیں تاکہ مثالیں نہ دی جا سکیں، ان شہیدوں کے چہروں پر سے گاڑیاں گزاری جاتی ہیں، ان کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کیے جاتے ہیں، ان کو عبرت کا نشانہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ لیکن تاریخ گواہ ہے، اور ابھی حالیہ کچھ دنوں کے اندر ساری دنیا نے یہ دیکھا کہ بھارت کے یہ اوچھے ہتھکنڈے بھی بھارت کے کام نہ آ سکے، اور پورے کشمیر کے لوگ ہر طرح کا جو ظلم اور جبر جو برداشت کر رہے تھے وہ بھارت کی گولیوں سے، بھارت کے بارود سے نہیں ڈرے، وہ نکلے باہر، اور یہ گولیوں سے اور بندوقوں سے لیس بھارتی فوج وہ بھاگنے پر مجبور ہوگی ان علاقوں میں جہاں پر یہ لوگ باہر نکلے۔ تو یہ جذبہ کبھی ٹھنڈا نہیں ہوا تھا، اور انشاءاللہ وہ وقت قریب ہے جب کشمیری بھارت سے آزادی حاصل کر لیں گے۔ آج کے پروگرام سے اتنے، اگلے پروگرام تک کے لیے حیدر ریاض خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ